قیادت سے لا تعلقی پرانی پارٹی کو کہا خدا حافظ سب اکٹھے ہوئے ایک ساتھ نئی پارٹی کا نام رکھا ایم کیو ایم پاکستان لیکن متحدہ کا وہی پرانا انداز یوم تاسیس کی تاریخ پرانے متحدہ کی تاریخ میں منا ڈالی ایم کیو ایم پاکستان نے 39ویں یوم تاسیس کے حوالے سے باغ جنہ میں تقریب منعقد کی خالد مقبول صدیقی مصطفیٰ کمال فاروق ستار سمیت رہنماؤں اور کارکنوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی لیکن متحدہ قیادت سے علیحدگی کے بعد ایم کیو ایم نے یوم تاسیس کی تقریب منائی وہی پرانی تاریخ کے ساتھ کیک کاٹنے کے دوران باغ جنہ میں جشن کا سماں رہا آتش بازی کا شاندار مظاہرہ کیا گیا کنوینئر خالد مقبول صدیقی نے تقریب میں سیاسی تڑکا لگایا کہا ایم کیو ایم پاکستان سیاسی منظر نامے میں منفرد مقام رکھتی ہے پارٹی رہنماؤں نے کہا کہ ہفتے کا جلسہ کراچی اور سندھ کے شہری علاقوں کا مقدمہ ہے جس میں فیصلہ عوام دیں گے